بسم اللہ الرحمن الرحیم حامدا للہ عز وجل سبحانہ وتعالی ومصلیا ومسلما علی رسول اللہ وعلی آلہ الکرام وصحبہ العظام اجمعین وبعد۔ حضرت قبلہ پیر صاحب اور حضرت علامہ غلام ربانی افغانی صاحب جو ہمارے باہر سے آئے ہوئے مہمان ہیں، اور باقی آپ سب میرے ساتھ میزبان ہیں، کیونکہ علامہ غلام رسول سعیدی رحمہ اللہ تعالی حقیقی معنی میں محسن اہل سنت ہیں، مربی اہل سنت ہیں، اور علمی میدان میں ہماری پہچان ہے، علمی میدان میں ہمارا عنوان ہے۔ اور جیسا کہ علامہ غلام ربانی نے فرمایا کہ روئے زمین پر جہاں اردو لکھنے اور پڑھنے والے اور سننے والے موجود ہیں، علامہ سعیدی وہاں پر موجود ہیں۔ ان کی زندگی میں جو ان کی مخالفت کرتے تھے، میں تب بھی کہتا تھا کہ یہ سب تاریخ کے ملبے تلے دب جائیں گے، اور جیسے جیسے وقت آتا جائے گا علامہ غلام رسول سعیدی رحمہ اللہ تعالیٰ کی قامت بلند ہوتی چلی جائے گی۔ علامہ غلام رسول سعیدی کی تصانیف سے پہلے کوئی مجھے عربی کی، اردو کی کوئی تفسیر اور کوئی شرح حدیث بتا دے کہ جہاں پر جو حدیث روایت کی گئی ہے اصل ماخذ کے حوالے سے روایت کی گئی ہے اور رقم الحدیث کے ساتھ روایت کی گئی ہے، اس کے بعد والے تو نقل کریں گے اعتراف کے بغیر، لیکن اس سے پہلے کوئی مثال کسی کے پاس ہو تو اولئک آبائی فجئنی بمثلہم اذا جمعتنا یا جریر المجامع۔ اسی طرح سے علامہ صاحب رحمہ اللہ تعالی نے جس کا حوالہ دیا اس کی تاریخ وفات بھی لکھی۔ یہ بھی آپ سے پہلے کسی تفسیر میں یا کسی شرح حدیث میں اس التزام کے ساتھ آپ کو کہیں بھی نہیں ملے گی۔ لیکن اب میں چند ضروری باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں اپنے علماء کے لیے، نوجوانوں کے لیے۔ جیسا کہ علامہ غلام ربانی افغانی نے بتایا کہ ہمارے اکابر کا شعار یہ تھا، امام اعظم امام احمد بن حنبل، امام مالک اور امام شافعی رحمہ اللہ تعالی اور دیگر ائمہ کا شعار یہ تھا کہ اب مسئلہ پیش کرتے، اپنے دلائل دیتے اور جبر سے نہیں منواتے تھے، مسلط نہیں کرتے تھے، قائل کرتے تھے، اور دوسرے کو بھی موقع دیتے تھے کہ وہ اپنے دلائل پیش کرے، اور انانیت اس میں حائل نہیں ہوتی تھی۔ اس لیے بہت سے مسائل میں
इमाम आज़म का एक कौल है, फिर दूसरा कौल है, फिर तीसरा है। इसी तरह से और अइम्मा किराम के भी अक़वाल हैं। ये उनकी इल्मी दियानत की मिसाल है कि दलाइल की रोशनी में एक मौक़िफ़ इख्तियार किया और फिर जब उससे ज़्यादा राजे दलाइल आ गए तो अपने पहले मौक़िफ़ को तर्क करके दूसरा इख्तियार किया। फिर अर्जा दलाइल आ गए तो उसको भी छोड़ के तीसरा इख्तियार किया और अपने शागिर्दों को भी ये इख्तियार दिया कि वो दलील की बुनियाद पर इमाम के मौक़िफ़ को तस्लीम करें और दलील की बुनियाद पर इख्तिलाफ भी कर सकते हैं। यही वजह है कि साहिबैन जो इमाम आज़म अबू हनीफ़ा नुअमान बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के शागिर्द थे, कई मसाइल में उनका अपने उस्ताद से, अपने इमाम से, अपने शेख से इख्तिलाफ है। तो इसका मतलब ये है कि इख्तिलाफ को मुखालफत नहीं बनाना चाहिए। अल्लामा ग़ुलाम रसूल सईदी ने इस दौर में इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन व मिल्लत इमाम अहमद रज़ा क़ादरी मुहद्दिस बरेली रहमहुल्लाह ताला की सुन्नत को अदा करते हुए अकाबिर से इत्तिफ़ाक़ भी किया, इख्तिलाफ भी किया। और जैसा कि इमाम अहले सुन्नत ने जिद्दुल ममतार लिखी, उसमें अकाबिर से मसाइल में इख्तिलाफ किया, तो ये बुनियाद डाली कि ये जो लोग कहते हैं कि उलमा में जुमूद है, मज़हबी लोगों में जुमूद है, बिल्कुल जुमूद नहीं है। ये जो कहते हैं कि इज्तिहाद का दरवाज़ा बंद कर दिया, ये झूठ है और किज़्ब है। इज्तिहाद का दरवाज़ा किसी ने बंद नहीं किया और मसाइल पेश आते रहेंगे और हर दौर के फ़क़ीह और मुफ्ती मसाइल के हल के लिए इज्तिहाद करते रहेंगे। और मैं इसलिए कभी कभी ये मीडिया के और जदीद लोगों के साथ बैठता हूँ कि जी बस इज्तिहाद का दरवाज़ा बंद कर दिया। मैंने कहा बाबा लाओ मुझे बताओ कहाँ ताला लगा हुआ है ताकि मैं खोल कर दे दूँ आपको। तो इसलिए ये भी एक फ़रेब है लोगों को गुमराह करने के लिए। तो उलमा का जहन खुला है और अल्लामा ग़ुलाम रसूल सईदी रहमहुल्लाह ताला आज अपने इदारों की लाइब्रेरियों में नहीं, जो दूसरे इदारे हैं जिनसे उन्होंने इख्तिलाफ किया है, उनकी लाइब्रेरियों में भी एजाज़ के साथ आज आप पाए जाते हैं। और जैसा कि अल्लामा साहब ने कहा कि जो तफसीर और हदीस के मैदान में काम करेगा तो वो अज़मत सईदी को सलाम किए बगैर आगे नहीं बढ़ सकेगा। दूसरी बात ये कहना चाहता हूँ कि अफजलियत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर यहाँ भी बात हुई और परसों भी हमने वहाँ इज्तिमा किया। इस्लाह अक़ाइद व अमाल में भी लिखा है अफजलियत मुतलक़ा के माने अफजलियत मिन कुल्लिल वजूह नहीं है। अफजलियत मुतलक़ा के माना ये हैं कि जब उमूमी सवाल किया जाए कि सहाबाए किराम में से सबसे अफजल कौन है तो जवाब आएगा सिद्दीक़ अकबर है। लेकिन इमाम अहले सुन्नत ने फरमाया कि ये अफजलियत मिन कुल्लिल वजूह के माना में नहीं है। लिहाजा बाज़ उमूर में, बाज़ शोबों में, बाज़ पहलुओं के एतबार से बाज़ सहाबा में इम्तियाज़ात हो सकते हैं। और हमने लिखा है कि मौलाए कायनात हज़रत अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु के इम्तियाज़ात सबसे ज़्यादा हैं। लिहाजा कोई ये न कहे, और मैं ये भी कहता हूँ कि जिसको जिसके फ़ज़ाइल बयान करने हो करे, लेकिन दूसरों की तनक़ीस न करे।
یہ جو خرابی پیدا ہوئی ہے یہ فضائل کو بیان کرنے سے نہیں ہوئی. یہ فرض کر لیا گیا کہ جب تک ہم کسی کی تنقیص نہیں کریں گے تو فضیلت بیان کرنے کا حق ادا نہیں ہوگا. اس سے سارا فساد پیدا ہوا اور اس سے ساری خرابی پیدا ہوئی. اسی طرح سے آج میں ایک بار پھر کہتا ہوں کہ اہل سنت و جماعت میں اس مسئلے میں کوئی اختلاف نہیں ہے. یہ مسلمہ مسئلہ ہے کہ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ سے میدان میں مقابلہ ہوا تو اس میں حضرت علی حق پر تھے. لہذا یہ کوئی مختلف فی مسئلہ اہل سنت و جماعت میں نہ کبھی تھا اور نہ ہے اور نہ رہے گا. اور کچھ لوگ اب جھوٹ کا کیا علاج ہے؟ میں نے سنا کہ یہ یزید کی حمایت کرتے ہیں میرے بارے میں، تو میں نے اپنے پیج پر بھی ڈالا کہ امام اہل سنت نے یزید پلید علیہ ما یستحقہ سے لے کر آخر تک جو یزید کے بارے میں لکھا، میں نے ویڈیو کلپ بھی اور تحریری بھی اپنے پیج پر ڈالا. پھر علامہ غلام رسول سعیدی نے جو لکھا وہ ڈالا، اور علامہ غلام رسول سعیدی اور امام اہل سنت دونوں کا موقف یہ ہے کہ اگر احتیاط شرعی معنی نہ ہوتی تو ان کی تکفیر کرنے میں تردد نہ کرتے اس کی. یہ میں نے کیا. تو اب میں بھی اسلام آباد گیا، سنی رضوی جامع مسجد، محدث اعظم پاکستان رحمہ اللہ تعالیٰ کی جامع مسجد میں ان کے صاحبزادے حضرت پیر طریقت قبلہ قاضی محمد فضل رسول حیدر رضوی رحمہ اللہ تعالیٰ کا چہلم تھا. تو چہلم کے بعد علماء کی نشست ہوئی تو میں نے کہا کہ بھائی جس نے کوئی قصور کیا ہو تو ضرور بیان کرو، دلیل کے ساتھ بیان کرو. لیکن آپ نے وہ وہاں موجود تھے مہربان، میں نے کہا آپ نے جلسوں میں کہا کہ یہ یزید کا حامی ہے، تو اتنے علماء 100-150 علماء کا خصوصی اجتماع تھا. میں نے کہا کوئی میرا ویڈیو کلپ، کوئی میرا آڈیو کلپ، کوئی میری تحریر، کوئی میرا فتویٰ، کوئی میری تقریر آپ کے پاس ہے تو لائیے ان علماء کے سامنے پیش کریں. آپ یقین جانیے کہ کسی کے پاس کوئی اس کا جواب نہیں تھا. اسی طرح سے پرسوں ہم نے افضلیت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کا پروگرام کیا تو میں نے کہا کہ جو ابھی، اور یہ لاہور میں جامع نعیمیہ میں لاہور کے تمام مفتیان کرام اور علماء نے تحریری طور پر یہ دیا ہے کہ اہل سنت و جماعت کون ہیں، ان کی خصوصیات کیا ہیں. اس میں لکھا ہے کہ سادات کرام شریعت سے مبرہ نہیں ہیں، شریعت سے ماورا نہیں ہیں، شریعت جیسے ہم پر پوری امت پر حاکم ہے، سادات پر بھی حاکم ہے. تو کسی نے سوشل میڈیا پہ ڈال دیا کہ وہ تو طنزاً کہا ہوگا کہ مفتی اعظم پاکستان نے سادات کے خلاف اعلان جنگ کر دیا. تو علامہ سعید عقیل انجم صاحب اعلان جنگ ہو گیا آپ کے خلاف؟ یا کسی کے پاس کوئی ایسی دلیل ہے کہ سادات مستثنیٰ ہیں؟ تو اس لیے جو حق ہے اس کو بیان کرنے کی جرأت پیدا کریں آپ.
ब्लैक मेल होने की ज़रूरत नहीं है। फिर अगर फ़र्ज़ करें हम सहाबा के फ़ज़ाइल बयान करते हैं तो क्या उम्महातुल मोमिनीन सहाबियात नहीं थी? क्या सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा सहाबिया नहीं थी? क्या हसनैन करीमैन रज़ियल्लाहु अन्हुमा सहाबी नहीं थे? क्या हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु सहाबी नहीं थे? तो जाओ रिजाल की किताबें पढ़ो, सीरत की किताबें पढ़ो, तो जहाँ पर सहाबियात का जिक्र है वहाँ पर इनका भी जिक्र है। इसलिए जब हम सहाबा के फ़ज़ाइल बयान करेंगे तो ये भी उसके मुस्तहिक़ हैं जो अहले बैत अतहार हैं। हाँ, जो सरकार से निस्बत नसब का शरफ है वो क़द्र ज़ायद है। तो ये तकाबुल कहाँ से आ गया? लिहाजा ये तकाबुल करना ये भी उम्मत को इब्तिला में डालना है। हम सबकी अज़मत को तस्लीम करते हैं। हम नामूस उलूहियत जल्ला व अला के भी मुहाफ़िज़ हैं, हम नामूस रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी मुहाफ़िज़ हैं, हम नामूस उम्महातुल मोमिनीन रिदवानुल्लाहि अलैहिन अजमईन की भी मुहाफ़िज़ हैं, हम नामूस अहले बैत अतहार रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन के भी मुहाफ़िज़ हैं, और हम नामूस सहाबाए किराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन के भी मुहाफ़िज़ हैं, नामूस कुरान के भी मुहाफ़िज़ हैं, तमाम नामूस मुक़द्दसात दीन की नामूस के मुहाफ़िज़ हैं। इसलिए किसी से ब्लैक मेल होने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, ये मैंने उस दिन भी कहा था, आज भी कहता हूँ कि जो सैयद है, आलिम है, आलिम बाअमल है, मुतशर्रे है, मुतदय्यन है, आलिम है, पीर है, वो हमारे सर आंखों पर, हमारे सर का ताज है। हम उसको तस्लीम करेंगे, इकराम करते हैं। लेकिन अगर बदअमल और बेअमल हो तो फिर शरीयत से इस्तिस्ना किसी को नहीं है, याद रखना। और चाहे कोई शहजादा हो, शेखजादा हो, पीरजादा हो, अमीरजादा हो, साहिबजादा हो, सब के लिए मेयार शरीयत मुतहरा, सब के लिए कसौटी शरीयत मुतहरा, सब के लिए मेरे आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अता करदा मेयारात सब के लिए हैं। अल्लामा गुलाम रसूल सईदी रहमहुल्लाह ताला ने पूरी ज़िंदगी हमें नहीं बताया, आखिरी इंटरव्यू में उन्होंने बताया कि हम सादात हैं, और उनका नाम नजमुद्दीन या नजमुज़्ज़मान था, नजमी कहते थे। यहाँ दिल्ली में पैदा हुए 1936 में, फिर हिजरत करके पाकिस्तान आए, फिर यहाँ प्रेस में कंपोज़र रहे, काम करते रहे, और किसी आलिम की तकरीर सुनी, दिल पर असर कर गई, और सब कुछ छोड़ा और दीन का इल्म हासिल करने के लिए फिर निकल गए। फिर उन्होंने अपना नाम भी गुलाम रसूल रख दिया, और वाकई वो गुलाम रसूल थे। उन्होंने साबित कर दिया कि वो गुलाम रसूल थे। और फिर अल्लाह ने उनको ज़हन भी ऐसा दिया था, हाफिज़ा भी ऐसा दिया था कि गोरला शरीफ के पीर हज़रत पीर शाह नसीरुद्दीन रहमहुल्लाह ताला एक मरतबा तशरीफ़ लाए उनके पास,
اور کہا کہ ایک حدیث کی مجھے تلاش ہے، اور میں نے بڑے بڑے علماء سے پوچھا لیکن مجھے کوئی حوالہ نہ بتا سکے، آپ کے پاس آیا ہوں۔ آپ نے شاگرد سے کہا بھئی فلاں کتاب اٹھا لاؤ، کتاب اٹھا کے لایا اور اسی وقت کھول کے بتا دی کہ یہ حدیث ہے۔ آپ کو کہا تھا، یہ موجود ہیں حضرت علامہ مفتی محمد اسماعیل نورانی، یہ درست بیان کر رہا ہوں نا میں، اور فوراً بتا دیا۔ تو یہ اللہ پاک نے ان کو استحضار، یہ اللہ پاک نے ان کو حافظہ عطا فرمایا تھا، اور اسی وجہ سے اتنا بڑا کام ہوا۔ 1984 تک وہ لاہور میں تھے، جوانی ان کی وہاں گزری، 48 برس کی عمر تک، بلکہ 36 سے پر اگر آپ 50 جمع کریں تو 86 بنتا ہے، تو 48 برس کی عمر میں پھر یہاں تشریف لائے، اور پھر انہوں نے شرح صحیح مسلم کا کام شروع کیا۔ اس کی تکمیل کے بعد تبیان القرآن کا کام شروع کیا۔ اس کی تکمیل کے بعد نعمت الباری کا کام شروع کیا۔ اس کے بعد ہم نے کہا کہ جو منکرین حدیث ہیں، جو ملحدین ہیں، منحرفین ہیں، آپ ایک تفسیر اس مقصد کے لیے لکھیں کہ ان کو ایڈریس کیا جائے، تو تبیان الفرقان آپ نے شروع کی، جس کا بقیہ حصہ حضرت علامہ مفتی محمد اسماعیل نورانی اب مکمل کریں گے اور کر رہے ہیں۔ یہ کام 32 سال میں ہوا سارا، اور اگر ان کو لاہور میں ان کے شباب کے زمانے میں یہ سہولتیں دی ہوتی تو نہ جانے اب تک کتنا کام ہو چکا ہوتا۔ تو آپ بھی یہ عزم کریں کہ آپ نے بڑا بننا ہے، آپ نے بڑا مقام پانا ہے، اور دین کا شعبہ وہ شعبہ ہے جس کے لیے کسی سفارش کی، جس کو جیک کہتے ہیں، اس کی کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اپنے اندر اہلیت پیدا کریں تو دین آپ کو خود سر بلند کرے گا، اور آپ دین کے ساتھ کھڑے ہو جائیں تو دین آپ کو کبھی بھی گرنے نہیں دے گا۔ یہ آپ ارادہ کر لیں، عزم کر لیں، اور 2 شعر صلاۃ و سلام کے اور پھر اختتام کرتے ہیں۔